18 रजब दौलत वाला मंगल आ गया। सिर्फ चलते फिरते ये तस्बीह पढ़ लें, एकदम इतना पैसा आएगा। 7 करोड़ शाम को मिलेंगे इंशाअल्लाह, बेशक आजमा लेना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मोहतरम नाज़रीन, 18 माह रजब मंगल वाले दिन सब कामों को छोड़कर आधा मिनट निकाल कर ये वजीफा पढ़ लेना। आप लोग यकीन करें या ना करें, जो वजीफा आज आपको इस वीडियो में बताने लगा हूँ, ये ऐसा मुजर्रब वजीफा है। इस वजीफे को कई लोग पढ़ के कामयाब हो चुके हैं। पैसा तो बहुत छोटी चीज है। आप इस वजीफे को पढ़ने के बाद अल्लाह ताला से पूरी दुनिया के खजाने भी मांग लो तो आपको अल्लाह पाक अपने फजलो करम से अता कर देंगे। आपको जो चाहिए मिल जाएगा। बड़ा महल चाहिए, बड़ी बड़ी गाड़ियां चाहिए, या कोठियां या बंगले चाहिए, हीरे जवाहरात चाहिए, दुनिया जहां के खजाने चाहिए, आप ये वजीफा पढ़ के अल्लाह पाक से मांग लेना। आपको फौरी तौर पर गैब से इतनी मदद होगी कि आप सब हैरान रह जाएंगे। वहां से आपको पैसे आना शुरू होंगी। दुकान में, ऑफिस में, जहां कहीं भी आप मौजूद हो, आप अगर काम काज पर भी हो तो वहां भी पढ़ सकते हो। अपने घर में हो वहां पढ़ लो, दुकान में हो वहां पढ़ लो, दफ्तर में, ऑफिस में, मस्जिद में, मदरसे में, जिस जगह मौजूद हो, ये वजीफा मंगल के दिन आपको लाजमी पढ़ लेना है। आप लोग अगर चाहें तो सिर्फ मंगल को ये वजीफा पढ़ लें, लेकिन अगर चाहें तो हर मंगल को ये वजीफा पढ़ सकते हैं, लेकिन 18 माह रजब मंगल के दिन ये वजीफा लाजमी पढ़ना है। ये वजीफा दौलत का एक बादशाह वजीफा है। इस वजीफे को जो कोई भी सच्चे दिल से और कामिल यकीन से अल्लाह पाक की जात पर भरोसा करते हुए पढ़ते हैं, फौरी तौर पर माला माल हो जाते हैं। गैब के खजाने हासिल करना चाहते हो, गैबी तरीके से अमीर होना चाहते हो, रातों रात अपने हालात को बदलना चाहते हो, तो बिल्कुल सुस्ती मत करना। आप लोग बड़ी सुस्ती कर जाते हो। कोई वीडियो आती है फिर सोच में पड़ जाते हो, आज पढ़ेंगे कल पढ़ेंगे। क्यों? ये वजीफा आज कल पढ़ने का नहीं है, क्योंकि अगर इस वजीफे को पढ़ना है तो सिर्फ और सिर्फ मंगल वाले दिन ही पढ़ना है। अल्लाह पाक की जात पर यकीन भरोसा करते हुए मंगल वाले दिन पढ़ लेना। सबसे पहले तो आप किसी एक जगह सुकून से बैठ जाना। सबसे पहले एक मरतबा आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ें, और फिर एक मरतबा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ें। उसके बाद एक मरतबा दुरूद पाक पढ़ना है और ये अमल पढ़ना शुरू कर देना है। ये अमल पढ़ने में बहुत आसान है। ये अमल इतना आसान और सादा सा है कि कोई छोटा बच्चा भी अगर चाहे तो बड़े आसान तरीके से पढ़ लेगा, क्योंकि ये मुश्किल वजीफा नहीं है कि आप लोग ना पढ़ सकें, बल्कि बिल्कुल आसान तरीन वजीफा है। शायद आपने इससे ज्यादा आसान वजीफा अपनी जिंदगी में ना किया होगा। ये वजीफा मैंने सैकड़ों लोगों को अपनी जिंदगी में बताया होगा, और ये मेरा अपना जाती आजमूदा अमल है, मेरा अपना जाती आजमाया हुआ ये वजीफा है। ऐसा कोई पीर नहीं होता कि मैंने ये वजीफा ना पढ़ा हो। आप लोग इस वजीफे को अगर सिर्फ एक बार पढ़ लोगे तो इतना आपको फायदा होगा, इतनी दौलत आपको मिलेगी कि आप लोग बेचैनी से अगले मंगल का इंतजार करोगे कि कब अगला मंगल आएगा और हम ये वजीफा पढ़ें। ये वजीफा फौरी तौर पर आपके हालात को, अपनी जिंदगी को बदल कर रख देगा। आपकी किस्मत के बंद दरवाजे खुल जाएंगे इंशाअल्लाह। वजीफा पढ़ते ही अल्लाह पाक करम फरमाएगा। बड़ी से बड़ी आपको परेशानी है, घर में फाके हैं, मुफलिसी है, लाचारी है, आप लोगों का कोई काम नहीं, कारोबार नहीं, जॉब नहीं, आपका कहीं दिल नहीं लगता, घर में बरकतें नहीं, आपके ऊपर अगर बेशुमार कर्जा है, कर्जदार परेशान करते हैं, तो आप लोग इस तरह के मामलात में हो, इस तरह के हालात में हो, तो ये वजीफा आप लोग लाजमी कर लेना। 2 मिनट निकाल कर मंगल वाले दिन जहां कहीं मौजूद हो, सुकून से बैठ जाना। चाहे आप लोग पाकिस्तान में हो, इंडिया में हो, बांग्लादेश, नेपाल, भूटान, अफगानिस्तान, सऊदी अरब, शारजा, मलेशिया, ओमान, मस्कत, जापान, दुनिया के जिस मुल्क में भी हो, जिस शहर में हो, जिस गांव में हो, जिस गली में जहां कहीं मौजूद हो, मंगल का दिन हो, बस जैसे ही मंगल आए तो आप लोग ये वजीफा पढ़ लेना। अगर एक मंगल भी अपनी पूरी जिंदगी में पढ़ लो तो आपकी पूरी जिंदगी के लिए काफी है। आपकी नस्लें इंशाअल्लाह दौलत से खेलेंगी। इतनी दौलत आपको मिलेगी, इतना पैसा आपकी जेब में होगा कि आपसे संभाला भी नहीं जाएगा। ये वजीफा जिसको बताता हूँ, पहले कहता हूँ कि अगर दौलत संभाल सकते हो तो ही ये वजीफा पढ़ना, ऐसा ना हो फिर आपसे दौलत संभाली ना जाएगी। दौलत रखने की जगह हो और दौलत संभाल सकते हो तो ही ये वजीफा पढ़ना। ये वजीफा पढ़ते ही आपकी जिंदगी में दौलत का तूफान खड़ा हो जाएगा। नाज़रीन इकराम, आज ही हर इंसान परेशान है। किसी को जानी परेशानी है तो किसी को माली होती है, इसी तरह से किसी को मनसब की परेशानी है तो किसी को इज्जत व आबरू की परेशानी होती है। अमीर अपनी कोठी में परेशान है, उसे दौलत संभाली नहीं जाती, तो गरीब झोंपड़ी में कोई रोजगार और हालात से नाला है। तकरीबन हर आदमी
किसी न किसी फिक्र में और परेशानी में मुब्तला है। दिली सुकून, करार और इत्मीनान हासिल करने की हर एक अपने जहन और अपनी सोच के मुताबिक अपनी परेशानी की खुद तशखीस करके उनके इलाज में लगा रहता है। कोई इक़्तिदार, मनसब या ओहदे में सुकून तलाश करता है, मगर जब उसे मतलूबा मनसब मिल जाता है तो पता चलता है कि उसमें तो सुकून नाम की कोई चीज ही नहीं है, बल्कि मनसब की जिम्मेदारियों और मनसब के जवाल के अंदेशों की सूरत में और ज्यादा तफक्कुरात हैं। किसी ने समझा कि सुकून सिर्फ मालो दौलत की कसरत और परवानी में ही पोशीदा है, मगर हकीकत ये है कि जिन लोगों को ये मालो दौलत हासिल हो उनमें से अक्सर का हाल ये है कि कारोबारी तफक्कुरात, तरक्की का शौक, दिन बदन बढ़ती हुई हिर्स और तिजारत में नुकसान के अंदेशों से उनकी रातों की नींदें हराम हैं। फिर किसी ने रक्स को बाइस से सुकून जाना, मगर वक्ती और आर्जी लज्जत के बाद फिर भी बेचैनी और इज़्तिराब बरकरार रहता है। किसी ने मंशियात का सहारा लिया, मगर उसमें भी सिर्फ आर्जी दिल बहलावा ही होता है, आर्जी फायदा और दायमी नो इंसान। किसी ने नत नए फैशन करके दिल बहलाने की कोशिश की, मगर सुकून और करार न मिला। जबकि दीनी जहन रखने वालों का यह ख्याल है कि मुख्तलिफ परेशानियों और मुसीबतों से बचाव का असल तरीका और उनका हकीकी इलाज सिर्फ एक ही है कि अपने आप को गुनाहगार, खताकार, नाफरमान और कसूरवार समझते हुए अल्लाह ताला से माफी मांगी जाए और गुनाहों को छोड़कर अल्लाह ताला को राजी कर लिया जाए, क्योंकि सुकून और राहत के सब खजाने अल्लाह ताला के पास हैं। अल्लाह ताला के जिक्र से ही बेकरार दिलों को करार मिलता है, वही उनका मालिक है। और जब मालिक राजी होगा तो खुश होकर अपनी ममलूका चीज सुकून और राहत अपने फर्मा बरदार बंदों को अता करेगा। और वो मालिक राजी होता है नाफरमानी और गुनाहों को छोड़ने और फर्मा बरदारी इख्तियार करने से। हर आदमी जानता है हर अच्छे या बुरे अमल का रद्द अमल जरूर होता है। दुनिया में पेश आने वाले हालात पर सबसे ज्यादा असर अंदाज होने वाली चीज इंसान के अच्छे या बुरे आमाल हैं, जिनका बराह रास्त ताल्लुक अल्लाह ताला की खुशनुदी और नाराजगी से है। किसी वाकया और हादसे के तिब्बी असबाब जिन्हें हम देखते, सुनते और महसूस करते हैं, वो किसी अच्छे या बुरे वाकये के लिए महज जाहिरी सबब के दर्जे में हैं। सादा लोग हवासो आफात को सिर्फ जाहिरी असबाब से जोड़ते और फिर उसी एतबार से उन हवास से बचाव की तदाबीर भी इख्तियार करने की कोशिश करते हैं। शरई तालीमात की रोशनी में बहैसियत मुसलमान हमें ये एतकाद रखना जरूरी है कि ये सब कुछ अल्लाह ताला के हुक्म और अमर से होता है, जिसका अकल और हवास खमसा के जरिए अदराक करने से हम कासिर हैं। वही इलाही और अंबिया अलैहिस्सलाम के जरिए अल्लाह ताला ने जज़ा और सजा का जो निज़ाम समझाया है, वो हमें इस गैबी निज़ाम के बारे में आगाह करता है। वो ये कि किसी भी वाक़ये और हादसे का असल और हकीकी सबब अल्लाह ताला की रजामंदी और नाराजगी है। अल्लाह ताला के हालात को ख्वाह अच्छे हों या बुरे इंसानी आमाल से जोड़ा और वाबस्ता फरमाया है। चुनांचे इंसान के नेक व बद आमाल की नौइयत के एतबार से अहवाल व मरतब होते हैं। सेहत और मर्ज व नफा और नुकसान, कामयाबी और नाकामी, खुशी और गमी, बारिश और खुश्क साली, महंगाई और अरजानी, बद अमन बदामनी और दहशत गर्दी, वबाई अमराज, जलजला, तूफान, सैलाब वगैरह, ये सब हमारे नेक बद आमाल का ही नतीजा होते हैं। बिलफर्ज दीगर इन सब आवाल के जाहिरी असबाब कुछ भी हो, मगर हकीकी असबाब हमारे नेक व बद आमाल होते हैं। हर तकलीफ व आजमाइश, सहूलत व खुशी अल्लाह ताला की तरफ से ही होती है। इसलिए परेशानियों और मसाइब का हल रजूए अल्लाह है, यानी अल्लाह ताला की तरफ मुतवज्जे होना। अल्लाह ताला की तरफ तौबा व इस्तग़फ़ार के जरिए भी मुतवज्जे हों और अपने मसाइल का हल अल्लाह ताला के हवाले कर दें। गोया अल्लाह ताला को अपने मसाइल का हल का वकील बना दीजिए। अल्लाह ताला कभी आपको बेसहारा नहीं छोड़ेंगे इंशाअल्लाह। नीज़ इसके साथ शुक्रगुजारी की कैफियत पैदा कीजिए। बज़ाहिर हमें महसूस होता है कि हमें कोई नेमत हासिल नहीं और हर तरफ से हम परेशानियों में घिरे हुए हैं, जबकि लगता है कि हम अल्लाह ताला की बेशुमार नेमतों में डूबे हुए हैं। इसलिए जाहिर में परेशानी ही क्यों नजर ना आए, इंसान का काम हर वक्त मालिक का शुक्र अदा करना है। अल्लाह ताला जरूर अपने इनामात में इजाफा फरमाएंगे और दुनियावी परेशानियां भी इंशाअल्लाह हल फरमाएंगे। लिहाजा सब घर वाले अपने अमाल का मुहासिबा करें। अगर नमाजों की पाबंदी नहीं है तो 5 वक्त नमाज का एहतमाम शुरू कर दें और नमाजों के बाद दुआओं का भी एहतमाम करें। नाज़रीन इकराम, कई तरह के खौफनाक और इबरत अंगेज वाक़यात, ख्वाह इनफरादी हो या इज्तिमाई, दरअसल अल्लाह ताला की तरफ से हमारे लिए एक अलार्म और तंबिया होती है ताकि इंसान अपने अमाल का मुहासिबा करे और कोई तंबिया उसकी गफलत दिल को जंबिश देने में कामयाब हो जाए। दुनिया में पेश आने वाले अच्छे या बुरे वाक़यात से हासिल होने वाला इंसानी तजर्बा इस पर शाहिद है
کہ بہت سارے لوگوں اور قوموں پر اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی وجہ سے دنیا میں ہی مختلف قسم کے عذابات آئے ہیں۔ مثلا کوئی مسخ کیا گیا، کوئی زمین میں دھسایا گیا، کوئی دریا میں غرق کیا گیا، کوئی طوفان کی نظر ہوا۔ ان تباہ شدہ اقوام کی بستیوں کے کھنڈرات آج بھی اس حقیقت پر واضح ہیں کہ نافرمانی کی سب سے بڑا سبب پریشانی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے احادیث مبارکہ میں اعمال کی حسب و نوعیت تاثیرات کو ایسی کرنی ویسی بھرنی کے بے مصادق مختلف پہلو اور طریقوں سے بیان فرمایا ہے۔ امت کو بد عملیوں کے برے نتائج سے آگاہ فرما کر اعمال کی اصلاح کا حکم بھی دیا ہے، جو آیات اور حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سینکڑوں احادیث مبارکہ سے صراحتاً ثابت ہے۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید کی سورۃ نحل میں فرمایا ہے، ترجمہ: جو شخص نیک عمل کرے، مرد ہو یا عورت، لیکن با ایمان ہو، تو ہم اسے یقیناً نہایت بہتر زندگی عطا فرمائیں گے اور ان کے نیک اعمال کا بہتر بدلہ بھی انہیں ضرور دیں گے۔ سورۃ نحل آیات میں اللہ تعالیٰ کا فرمان ہے کہ نیکی پرسکون زندگی کا سبب ہے۔ چنانچہ دو چیزوں ایمان اور اعمال صالحہ کے موجود ہونے پر اللہ تعالیٰ نے پر لطف اور پرسکون زندگی عطا فرمانے کا وعدہ کیا ہے۔ عام آدمی بھی یہ آیات پڑھ کر یہ نتیجہ نکال سکتا ہے کہ ایمان اور اعمال صالح نہ ہو یا کوئی ایک نہ ہو تو پرسکون زندگی نصیب نہ ہوگی، بلکہ پریشان زندگی نصیب ہوگی۔ اس لیے ہمیں دولت کے ساتھ ساتھ اللہ تعالیٰ سے نیک اعمال کرنے کی دعا کرنی چاہیے تاکہ ہماری دنیا و آخرت دونوں سنور جائے۔ تو ناظرین، وقت کی نزاکت کو مد نظر رکھتے ہوئے اب وظیفے کی جانب چلتے ہیں۔ آپ تمام لوگ منگل والے دن 1 منٹ ایسا نکالنا کہ اس 1 منٹ میں کوئی آپ کو تنگ نہ کرے، کوئی آپ کو آواز نہ دے۔ سب سے پہلے 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اس کے بعد 1 مرتبہ درود پاک پڑھ لینا۔ اب جو وظائف بتانے لگا ہوں وہ فوراً پڑھنا شروع کر دینا۔ 1 مرتبہ درود شریف پڑھ لینا۔ آپ کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں، بے شک درود ابراہیمی پڑھ لو، صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پڑھ لو یا صلی اللہ علی محمد پڑھ لو۔ آپ جو چاہو منگل والے دن کسی بھی وقت کی نماز کے بعد بھی یہ وظیفہ، یہ عمل پڑھ سکتے ہو۔ چاہے آپ لوگ فجر کے نماز کے بعد پڑھ لو، ظہر کے بعد پڑھ لو، عصر مغرب یا عشاء کی نماز کے بعد پڑھ لو، کسی بھی وقت کی نماز کے بعد آپ لوگ یہ وظیفہ پڑھ سکتے ہو۔ اس میں بھی کوئی پابندی نہیں ہے، بس منگل کے دن کی پابندی ہے، جگہ کی وقت کی کوئی پابندی نہیں۔ جب آپ کا دل کرے صبح اٹھو منگل والے دن فوراً یہ وظیفہ چاہو تو اس وقت پڑھ لو، شام میں پڑھ لو، سوتے وقت پڑھ لو، جب آپ کا دل کرے۔ ناظرین، اللہ کریم کی ذات بصیر و علیم کے کسی اسم کا ذاکر بننے والا انسان غیر معمولی ذہانت اور حسیات کا حامل ہو جاتا ہے، جیسا کہ اسم رب العالمین یا بصیرو ہے۔ صوفیہ کرام کا یقین و ایمان ہے کہ اس اسم مبارک کے عامل پر زمین اور آسمان کے تمام راز منکشف ہو جاتے ہیں۔ دنیا کی کوئی رکاوٹ اس کی نظر میں خلل نہیں ڈال سکتی اور وہ ہزاروں میل دور تک دیکھ سکتا ہے، اور چاہے تو ہزاروں میل جو کچھ غلط ہو رہا ہے اس کو روک لے۔ اس کے معقل حاضر ہو کر ذاکر کو 2 خلطیں عطا کرتے ہیں، ایک ظاہری اور دوسری باطنی۔ ظاہری خلط یہ ہے کہ ذاکر جو فعل کرتا ہے دیکھ بھال کر حقیقت پر نظر رکھ کر کرتا ہے، اور خلط باطن یہ ہے کہ زمین و آسمان کی تمام پوشیدہ باتیں اس کو معلوم ہو جاتی ہیں۔ اللہ تعالیٰ کے بعد اس صفت کو سب سے زیادہ جس نے ظاہر کیا وہ نبی آخر زمان حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ اس ورد کے عامل سے کوئی راز پوشیدہ نہیں رہ سکتا۔ اس کا ورد کرنے اور نقش پاس کرنے سے کشف کی نعمت حاصل ہوتی ہے۔ خلوت و تنہائی میں رہ کر اس اسم کا ذکر کرنے والا ہمہ قسم کی برائیوں سے دور رہتا ہے۔ محترم ناظرین، سب سے پہلے سکون سے بیٹھ جانا۔ 1 مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور 1 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اس کے بعد 1 مرتبہ درود پاک پڑھنا۔ 1 مرتبہ درود پاک پڑھنے کے بعد یہ وظیفہ، یہ عمل آپ کو شروع کر دینا ہے۔ 1 مرتبہ میرے ساتھ بھی درود پاک پڑھ لیں تاکہ ثواب ہو۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید۔ درود پاک پڑھنے کے بعد آپ لوگوں کو فوری طور پر جو وظیفہ سب سے پہلے نمبر پر پڑھنا ہے، یہ بڑا ہی طاقتور وظیفہ ہے۔ یہ سمجھ لیں دولت کا ایک بادشاہ وظیفہ ہے۔ سب سے پہلے تو اپنے ہاتھوں میں تسبیح پکڑ لینا، لیکن اگر تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر سب سے پہلے اچھی طرح گن کر پڑھ لیں۔ جو وظیفہ آپ لوگوں کو اپنی سکرین پر دکھ رہا ہے یہ پڑھنا ہے، یا سمیع یا بصیر
آپ لوگوں کے لیے اس عمل کو سمجھنے کے لیے بہت ضروری ہے، تو براہ کرم گزارش کر رہا ہوں کہ 1 سیکنڈ کی بھی ویڈیو سکپ مت کرنا، نہیں تو عمل کرنے بیٹھو گے تو عمل میں کمی پیشی کر جاؤ گے۔ تو پھر مجھے مت کہنا، ایک ایک بات، ایک ایک پوائنٹ آپ لوگ سنیے گا، کون سا وظیفہ کس ترتیب سے اور کس طرح پڑھنا ہے، کتنی بار پڑھنا ہے، یہ سب بتاؤں گا۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم اور ایک مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں، اس کے بعد ایک مرتبہ درود پاک پڑھ لو، تو فوراً اسی وقت پورا عمل ایک ہی وقت میں ایک ہی جگہ پر بیٹھ کر کرنا ہے۔ تو اس کے بعد فوراً 11 مرتبہ یا سمیع یا بصیر پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ لوگوں کو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صرف 7 مرتبہ آپ کو پہلا کلمہ پڑھنا ہے۔ اس کے بعد آپ کو تسبیح کے دانوں پر یا سیدھے ہاتھ پر یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم، یا حی یا قیوم۔ تسبیح کے دانوں پر یا سیدھے ہاتھ پر ایک اچھی طرح گن کر پڑھ لیں۔ آپ کو یہ وظیفہ صرف 33 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اس کے فوراً بعد آپ لوگوں کو یہ وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا ہے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل۔ یہ وظیفہ آپ کو 100 مرتبہ پڑھنا ہے۔ جب 100 مرتبہ آپ لوگ اس وظیفے کو بھی پڑھ لیں تو آپ کو اب کرنا کیا ہے، 3 مرتبہ سورۃ اخلاص پڑھ لیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ سب 3 مرتبہ سورۃ اخلاص بھی پڑھ لیں۔ اس کے بعد ایک مرتبہ درود پاک پڑھنا ہے، جو درود پاک آپ نے وظیفہ شروع کرتے وقت پڑھا تھا وہی درود پاک آخر میں بھی پڑھ لیں۔ تو اس کے بعد اپنے دونوں ہاتھوں کو اٹھا کر اللہ پاک سے اپنے تمام حاجتوں کے لیے، تمام پریشانیوں کے لیے دعا مانگ لینی ہے۔ انشاءاللہ اللہ پاک آپ کے تمام مسائل حل کر دیں گے۔ البصیر، یہ وہ ذات پاک ہے جو ہر چیز کو صاف صاف دیکھ رہا ہے، یہاں تک کہ مٹی میں چھپی ہوئی چیزیں یعنی تحت الثری بھی اس کی نظر سے مخفی نہیں ہے۔ سمیع وہ ذات ہے جس کے ادراک سے کوئی سننے کی بات مخفی و پوشیدہ نہیں رہتی، خواہ باریک سے باریک ہی کیوں نہ ہو۔ وہ رات کے وقت صاف پتھر پر چلنے والی چونٹی کے پاؤں کی آہٹ بھی سنتا ہے، حمد کہنے والوں کی حمد سن کر جزائے خیر دیتا ہے، دعا کرنے والوں کی دعائیں سن کر قبول کرتا ہے۔ ہر طرح کی مشکل و پریشانی میں صرف اللہ تعالیٰ پر ہی توکل کرنا چاہیے اور زبان پر یہ الفاظ لانے چاہیے، حسبنا اللہ ونعم الوکیل، ہمیں اللہ ہی کافی ہے اور وہ بہترین کارساز ہے۔ حضرت ابن عباس رضی اللہ عنہ کا بیان ہے کہ حسبنا اللہ ونعم الوکیل کا کلمہ حضرت ابراہیم علیہ السلام نے اس وقت پڑھا تھا جب انہیں آگ میں ڈالا گیا، تو اللہ تعالیٰ نے آگ کو ٹھنڈک اور سلامتی والی بنا دیا، اور یہی کلمہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس وقت کہا تھا جب لوگوں نے کہ کفار نے آپ کے مقابلے میں لشکر جرار تیار کیا ہے تو اس سے ڈرو، مگر اس سے آپ کے ایمان میں اور بھی اضافہ ہو گیا، اور آپ نے فرمایا کہ ہمیں اللہ کافی ہے اور وہ بہت اچھا کارساز ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے روایت کرتے ہیں کہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ ایک تاجر لوگوں کو قرض دیتا تھا، جب کسی کو تنگ دست پاتا تو اپنے نوجوانوں سے کہتا کہ اس کو معاف کر دو، شاید کہ اللہ تعالی ہم لوگوں کو بھی معاف کر دے، چنانچہ اللہ تعالی نے اس کو بھی معاف کر دیا۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی خدمت میں ایک دیہاتی آیا اور اس نے عرض کیا، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم، مجھے کوئی ایسا کام بتا دیجئے کہ اگر میں اس پر عمل پیرا ہوں تو جنت میں داخل ہو جاؤں گا۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اللہ تعالیٰ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو، نماز پابندی سے پڑھو اور فرض، زکوٰۃ ادا کرو اور رمضان کے روزے رکھو۔ دیہاتی نے یہ سن کر کہا، قسم اس اللہ کی جس کے دستِ قدرت میں میری جان ہے، میں کبھی اس میں کمی پیشی نہیں کروں گا۔ پھر جب وہ پشت پھیر کر چلا گیا تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس آدمی کو جنتی آدمی دیکھنے سے خوشی ہو تو وہ اس شخص کو دیکھ لے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جب مسلمان یا مومن بندہ وضو کرتا ہے اور اپنا چہرہ دھوتا ہے تو اس کے چہرے سے پانی کے ساتھ یا پانی کے آخری قطرے کے ساتھ وہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں جو اس نے اپنی آنکھوں سے دیکھ کر کیے تھے۔ پھر جب وہ اپنے ہاتھ دھوتا ہے تو پانی کے ساتھ یا پانی کے آخری قطرے کے ساتھ اس کے وہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں جو اس کے ہاتھوں نے کیے تھے۔ پھر جب وہ پاؤں دھوتا ہے پانی کے ساتھ یا پانی کے آخری قطرے کے ساتھ اس کے وہ تمام گناہ معاف ہو جاتے ہیں، وہ گناہوں سے پاک صاف ہو جاتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہما نے کہا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بتلایا کہ اللہ فرماتا ہے کہ 3 قسم کے لوگ ایسے ہیں جن کا قیامت میں خود مدعی بنوں گا۔ ایک تو وہ شخص جس نے میرے نام پر عہد کیا اور
پھر وعدہ خلافی کی، دوسرا وہ جس نے کسی آزاد آدمی کو بیچ کر اس کی قیمت کھائی، اور تیسرا وہ شخص جس نے کسی کو مزدور کیا، پھر کام تو اس سے پورا لیا لیکن اس کی مزدوری نہ دی۔ بندے کی دعا اس وقت تک قبول ہوتی رہتی ہے جب تک کہ وہ گناہ یا صلہ رحمی کے خلاف دعا نہ کرے اور جب تک وہ جلد بازی کا مظاہرہ نہ کرے۔ صحابہ رضی اللہ عنہم اجمعین نے عرض کیا، جلد بازی کرنا کیا ہے اے اللہ کے رسول؟ تو ارشاد فرمایا، جلد بازی یہ کہنے لگے میں نے دعا کی اور دعا کی لیکن مجھے اپنی دعا کی قبولیت ہوتی ہوئی دکھائی نہیں دیتی، بس پھر وہ حسرت کا شکار ہو جاتا ہے اور دعا کرنا چھوڑ دیتا ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ عنہ سے روایت ہے کہ رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جس نے سورج کی مغرب سے طلوع ہونے سے پہلے توبہ کر لی تو اللہ اس کی توبہ قبول کر لیں گے۔ ناظرین سے گزارش ہے کہ اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے کوئی سا بھی ایک نام کمنٹ میں لکھ کر ضرور شیئر کریں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو، آمین۔